یار مہربانی ہوگی تو پھر ہی بہت بری طرح ہراساں ہوئی ہیں اور یہ ان کو خیال رکھنا چاہیے، اپنی بہنوں کا خیال رکھنا چاہیے، ان کو اپنی بہنوں کا خیال رکھنا چاہیے بہت بری طرح ہراساں ہوئی ہیں اور یہ ان کو خیال رکھنا چاہیے، اپنی بہنوں کا خیال رکھنا چاہیے، ان کو اپنی بہنوں کا خیال رکھنا